बुखारी में 3449 और मुस्लिम में 392। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा उस वक्त क्या हाल होगा कि जब ईसा इब्ने मरियम तुम में उतरेंगे और तुम्हारा इमाम तुम ही में से होगा। अल्लाह अकबर। और ये इमाम कौन होगा? वो अगली हदीस दूसरी सही मुस्लिम में सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्ला से 395 नंबर सही मुस्लिम में इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत का एक गिरोह हक की खातिर हमेशा क़िताल करता रहेगा और गालिब रहेगा, और फिर ईसा इब्ने मरियम नाजिल होंगे अलैहिस्सलाम। तो मुसलमानों का अमीर कहेगा, आए आप हमारी इमामत फरमाएं। तो ईसा इब्ने मरियम कहेंगे, नहीं, तुम एक दूसरे पर उमरा हो, अल्लाह ने इस उम्मत को फजीलत बख्शी है, तुम इमामत करो, मैं तुम्हारे पीछे नमाज पढ़ूंगा। बहुत बड़ी बात। ये सारी फजीलत जो है ना, वहां मौजे जो मार रहे हैं ना, ये इमाम महदी की जो मौजे लगेंगी, ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत की वजह से, अल्हम्दुलिल्लाह। बहरहाल ये ईसा अलैहिस्सलाम भी उतरेंगे। इमाम महदी जब काफिरों के खिलाफ किताल करेंगे, फिर दज्जाल निकलेगा, फिर दज्जाल तो ऊपर हो जाएगा, इमाम महदी उसके ऊपर गलबा नहीं पा सकेंगे। तो फिर अल्लाह ताला ईसा इब्ने मरियम के जरिए दज्जाल को कत्ल करवाएगा। एक नमाज है जो इमाम महदी के पीछे हजरत ईसा पढ़ेंगे, वो प्रोटोकॉल के तौर पर। वो रवायतों में डिटेल से आता है कि अकामत हो चुकी होगी। सही मुस्लिम में आता है कि 2 फरिश्तों के सहारे जर्द कपड़े पहने हुए, जर्द रंग की तहमद और ऊपर जर्द रंग की चादर पहने हुए 2 फरिश्तों के किनारे जो है वो परों पर हाथ रखे हुए ईसा इब्ने मरियम जामिया दमिश्क शाम के अंदर उतरेंगे, मस्जिद के मीनार के ऊपर। ये सही मुस्लिम में मौजूद है। और फिर जब वो हरम तक पहुंचेंगे तो उस वक्त अकामत हो चुकी होगी और इमाम अपने मुसल्ले पर होगा। तो फिर ईसा इब्ने मरियम रिगार्ड करेंगे कि तुम अब इकामत चूंकि तुम्हारे लिए हुई है, अब नमाज तुमने पढ़ानी है। लेकिन उसके बाद फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मुसलमानों के लीडर होंगे। इमाम महदी फिर बैक फुट पे चले जाएंगे, क्योंकि ज़ाहिर ईसा इब्ने मरियम के होते हुए तो कोई शख्स फिर उस तरीके से इमारत नहीं संभाल सकता। और ये अल्लाह ताला की तरफ से गैबी मदद आएगी कि इमाम महदी जो है वो दज्जाल पर गलबा नहीं पा सकेंगे। तो वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जहां जहां जाएंगे उनके सांस की वजह से वो नमक की तरह पिघलेगा। सही मुस्लिम में आता है मसला नंबर 12, आप सुन लें। बहरहाल ईसा अलैहिस्सलाम फिर मुसलमानों की लीडरशिप वो संभालेंगे। इसके सबूत में वो हदीस है सही बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफकुन अलैह हदीस। बुखारी में 3448 और मुस्लिम में 3 तुरुक है, 390, 91 और 92। और मिशकात में भी 2 तुरुक इसके मौजूद हैं, 5505 और 5506। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस जात की कसम जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है, ईसा इब्ने मरियम एक आदिल हुक्मरान की हैसियत से तुम में नाजिल होंगे, सलीब को तोड़ देंगे, खिंजीर को कत्ल कर देंगे, जिजिया मौकूफ कर देंगे और माल की रेल पेल होगी और कोई गरीब नहीं बचेगा जो माल एक्सेप्ट करने वाला हो। इस तरह अल्लाह ताला की तरफ से कुदरत के खजाने खुल जाएंगे और फिर मुसलमानों का आपस का बुग़्ज़ व कीना भी खत्म हो जाएगा। इसमें आया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फिर हुक्मरान बनेंगे। तो हुक्मरान इसलिए बनेंगे कि हजरत इमाम महदी बैक फुट पे चले जाएंगे। और सही मुस्लिम में हदीस है 394 नंबर, उस पे फिर सही मुस्लिम में आगे तबा ताबी के कौल भी मौजूद है। सही मुस्लिम में आगे चलकर 394 नंबर हदीस के अंदर रावी अब्दुर्रहमान अल मुतवफ़ा 158 हिजरी कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम इस उम्मत की इमामत करेंगे और वो किताबुल्लाह और तुम्हारे नबी की सुन्नत के मुताबिक अमल करवाएंगे। अनफी शाफी मालकी जाफरी नहीं पाई जी, किताबुल्लाह और तुम्हारे नबी की सुन्नत के मुताबिक। ये अब तीसरी हदीस जाबिर बिन अब्दुल्लाह रदियल्लाहु ताला अन्हुमा से है, इमाम महदी से रिलेटेड। सही मुस्लिम में 5 तुरुक हैं इसके कम से कम, 7315 से 7319 कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के आखिरी वक्त में एक खलीफा आएगा, आखिरी खलीफा यानी कि वो 12वां खलीफा, जो बगैर गिने हुए लोगों में माल तकसीम करेगा और भर भर के लोगों को देगा। तबा ताबी का बयान है कि मैंने ताबई अबू नजरा से पूछा कि ये जो खलीफा जो भर भर के माल देगा, क्या ये खलीफा उमर बिन अब्दुल अजीज है? तो उन्होंने कहा नहीं, ये उस खलीफा की बात नहीं हो रही, ये बिल्कुल आखिरी खलीफा की बात हो रही है। लिहाजा उमर बिन अब्दुल अजीज भी वो 12वें खलीफा नहीं है, बल्कि वो 12वां खलीफा अभी आना है। इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह अल महदी, अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, हसन इब्ने अली और उमर बिन अब्दुल अजीज 6ठे खलीफा है। और 7वें जो है वो उमर सैयदना मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह अल महदी, जो गिनती में 12वें होंगे, वैसे हमें जो 9 है उनमें से वो 7वें। ये 12 खलीफा क़यामत तक होंगे। सही मुस्लिम 4711 नंबर हदीस कि मेरी उम्मत गालिब रहेगी और क़यामत तक रहेगी और 12 खलीफे होंगे, क़यामत तक 12 पूरे होने हैं। 6 गुजर चुके हैं, बीच में आएंगे और फिर 12वें इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह अल महदी। इसी सही मुस्लिम को सपोर्टिव चौथी हदीस सैयदना अबू सईद खुदरी से,
المستدرک للحاکم میں ہے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 8673 کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری امت کے آخر میں مہدی آئے گا ہدایت یافتہ، جس کے لیے اللہ تعالیٰ بارشیں نازل فرمائے گا، زمین سے نباتات اگلیں گی، زمین نباتات اگلے گی، عدل و انصاف سے مال تقسیم کرے گا، مویشی بہت زیادہ ہو جائیں گے اور امت کا غلبہ ہوگا، وہ 7-8 سال زندہ رہے گا، پھر مسلمان اس کو جنازہ پڑھ کر دفنا دیں گے۔ 5ویں حدیث سنن ابی داؤد میں ہے سیدنا علی ابن ابی طالب سے انٹرنیشنل نمبر کے مطابق 4283 کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر دنیا ختم ہونے میں ایک دن بھی باقی رہ گیا، یعنی ہر حال میں یہ ہونا ہے، اب اللہ کے ہاں گنتی جو ہے ایک دن کی وہ 1000 سال بھی ہو سکتی ہے، 500 سال بھی، بل یہ سمجھانے کے لیے کہ ایک دن بھی رہ گیا، یعنی ان اینی کیس یہ ہوگا تو بھی اللہ تعالیٰ میرے اہل بیت میں سے ایک آدمی کو مبعوث فرمائے گا جو دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دے گا، جبکہ اس وقت دنیا ظلم و ستم سے بھری ہوئی ہوگی۔ 6 حدیث سیدہ ام سلمہ ہماری ماں سے، سنن ابی داؤد میں 4283 نمبر، 4284 اور سنن ابن ماجہ میں 4086 کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مہدی میرے اہل بیت میں سے اور میری بیٹی فاطمہ کی اولاد میں سے ہوگا۔ اس میں ایک ضعیف روایت بھی ہے سنن ابی داؤد میں 4290 کہ وہ حضرت حسن ابن علی کی اولاد میں سے ہوگا، لیکن وہ روایت ضعیف ہے، یہ اب نہیں پتا کہ حضرت حسین کی اولاد سے ہوگا یا حضرت حسن کی، بہرحال فاطمہ کا ذکر موجود ہے کیونکہ اس روایت میں ابو اسحاق مدلس ہے اور ان سے روایت کر رہے ہیں، اور ابو اسحاق کی سیدنا علی سے ملاقات بھی ثابت نہیں ہے، منقطع روایت بھی ہے۔ 7ویں حدیث سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، سنن ابی داؤد میں 4282، جامعہ ترمذی میں 2230، مسند امام احمد میں بھی موجود ہے، المستدرک للحاکم میں بھی موجود ہے، امام ذہبی نے بھی موافقت کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ مین حدیث ہے وہ، کہ دنیا اس وقت تک ختم نہیں ہوگی جب تک عربوں کا حاکم میرے اہل بیت میں سے نہ بن جائے ایک ایسا آدمی جس کا نام میرے نام پر ہوگا، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم علیہ السلام، اور اس کے والد کا نام میرے والد کے نام پر ہوگا، یعنی امام محمد بن عبداللہ المہدی، وہ پوری دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دے گا جبکہ دنیا ظلم و ستم میں ڈوبی ہوئی ہوگی۔ 8ویں حدیث بھی سیدنا علی بن ابی طالب سے ہے، سنن ابن ماجہ میں 4085 نمبر حدیث ہے، صحیح سند کے ساتھ، مسند امام احمد میں بھی موجود کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مہدی میرے اہل بیت میں سے ہوگا اور اللہ تعالیٰ اسے ایک رات میں درست کر دے گا، ایک رات کے اندر حالات و واقعات ایسے بن جائیں گے کہ اچانک معاملات سیٹل ہو جائیں گے، ایک رات کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ غیبی مدد آئے گی۔ 9ویں حدیث سیدہ ام سلمہ سے، سنن ابی داؤد میں تو ضعیف سند کے ساتھ ہے اور مسلم میں صحیح سند کے ساتھ ہے، بار میں ابو داؤد کی روایت بتاتا ہوں 4283، قتادہ کی تدلیس کی وجہ سے یہ روایت ضعیف ہے لیکن فٹ ان بیٹھتی ہے مسلم کی روایت میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بادشاہ کی موت کے وقت ایک آدمی مدینے سے نکل کر مکے میں آئے گا اور پناہ لے گا بیت اللہ میں، پھر اہل مکہ اسے باہر نکالیں گے اور اس کی بیعت کریں گے حالانکہ وہ اسے ناپسند کر رہا ہوگا، اچانک ہی اللہ تعالیٰ لوگوں کا دل پھیر دے گا، پھر حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان لوگ اس کی بیعت کریں گے اور اہل شام بھی آ کر اس کی بیعت کریں گے، اور اہل شام سے ایک لشکر آئے گا اس کو قتل کرنے کے لیے بھی، اہل شام سے لوگ قتل کرنے آئیں گے، تو مقام بیدا پر پہنچ کر اللہ تعالیٰ کی طرف سے معجزہ ظاہر ہوگا، وہ زمین میں دھسا دیے جائیں گے شامی جو امام محمد بن عبداللہ المہدی کو قتل کرنے آئیں گے۔ یہ روایت تو تھی ضعیف لیکن مسلم میں اس کو سپورٹیو 2 حدیثیں ہیں اور ام سلمہ ہی سے ہیں، یہ لگتا ہے کہ اسی کا ترک ہے۔ صحیح مسلم 7244 اور 7240 یہ 2 طریق ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعجب ہے کہ میری امت میں سے بعض لوگ ایک قریشی نوجوان پر حملہ کریں گے اور حملہ کرنے کے لیے جب نکلیں گے اور اس شخص نے کعبے میں پناہ لے رکھی ہوگی تو مقام بیدا پر پہنچ کر زمین میں دھسا دیے جائیں گے، یعنی اللہ تعالیٰ کی اسپیشل پروٹیکشن ہوگی امام مہدی کے ساتھ۔ 10ویں حدیث سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے موقوفاً ہے، المستدرک للحاکم میں 8658، ایک فتنہ ہوگا اور اس میں لوگ اس طرح تپائے جائیں گے جیسا کہ سونا بھٹی میں تپایا جاتا ہے، پھر لوگ قتال کریں گے کافروں کے خلاف تو انہیں شکست ہوگی، پھر ایک ہاشمی ظاہر ہوگا جو رسول اللہ کی اطرت سے ہوگا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت میں سے، تو اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو دوبارہ شیر و شکر کر دے گا اور وہ اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کی فراوانی فرمائے گا،
پھر لوگ اسی حالت پر ہوں گے کہ دجال کا خروج ہوگا، یعنی سیدنا محمد بن عبداللہ المہدی کے ذریعے مسلمان ایک پلیٹ فارم کے اوپر جمع ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ 11ویں حدیث سیکنڈ لاسٹ سیدنا ابن عباس سے موقوفاً ہے، المصنف ابن ابی شیبہ میں۔ ابن عباس کہتے ہیں یہ دن رات گزرتے جائیں گے یہاں تک کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ ہم اہل بیت میں سے ایک نوجوان لڑکا ظاہر ہوگا اور وہ اس امت کا معاملہ سیدھا کر دے گا۔ تو ساتھیوں نے پوچھا اے ابن عباس کہ کیا بوڑھے لوگ اسے نہیں پا سکیں گے؟ تو ابن عباس نے کہا ایسا نہیں ہے، ہوا امر اللہ، یہ اللہ کا فیصلہ ہے، یؤتی من یشاء، جس کو چاہے گا عطا فرمائے گا۔ ہو سکتا ہے کوئی جوان نہ پہنچ سکے اور کوئی بوڑھا امام مہدی تک پہنچ جائے، اگر ہماری زندگی میں ظاہر ہو تو اللہ تعالی ہمیں ان کے جھنڈے تلے جگہ فرمائے، آمین۔ آخری حدیث آج کے لیکچر کی 12ویں حدیث سے المستدرک للحاکم میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 8531 نمبر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم خراسان کی طرف سے سیاہ جھنڈے آتے ہوئے دیکھو تو ان کا استقبال کرو، کیونکہ فیہا خلیفۃ اللہ المہدی، ان میں اللہ کا خلیفہ مہدی بھی ہوگا۔ اس سے یہ بات بھی پتہ چل گئی کہ یہ انقلاب جو ہے وہ عربیوں کے ذریعے نہیں آنا، اجمیوں کی طرف سے آنا ہے، کیونکہ خراسان تو یہ ایران، افغانستان اور رشیا، یہ پوری بیلٹ کو خراسان کہا جاتا ہے۔